te bago shiba kaga mare ke abu jagal te bago shiba ke jange bade re ka naksha huzur jaante hain ke jange badr ka naksha huzur jaante hain. Ye jagah ghazwa-e badr yahan hua tha. Ye masjid ko sidhe aane se jahan Ali sahab salam ka khaima lagaya gaya tha کی تعداد 900 سے 1000 کے درمیان تھی. اللہ تبارک و تعالی نے اول 1000 پھر 3000 پھر 5000 فرشتے نازل فرمائے. سورۃ آل عمران آیت نمبر 4 رکوع نمبر 4 میں واقعہ تفصیل سے موجود ہے. سورۃ الانفال میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے اس واقعے کو ذکر فرمایا. اس کو اس غزوے کو یوم بدر بھی کہا جاتا ہے, یوم الفرقان بھی کہا جاتا ہے. تو یہاں سے جگہ بڑی اہمیت کی حامل ہے. الحمدللہ ہمارا قافلہ آج یہاں پہنچا ہے. اللہ تبارک و تعالی اس مقام کی برکتیں سب کو عطا فرمائے. آمین. اور صحابہ کرام علیہ رضوان نے جس طرح دین کی خدمت کی ہے, اللہ تعالی ان کی خیرات, ہم ان کی ایسی خدمت تو نہیں کر سکتے, لیکن اللہ تعالی ان کا صدقہ کچھ عطا فرمائے کہ ہم بھی دین کی خدمت کر سکیں اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دین کے پیغام کو ہم آگے پہنچانے میں کامیاب ہو جائیں. یہ پیچھے جو آپ کو نظر آ رہا ہے اس ساری جگہ, یہ میدان بدر ہے. ایک جگہ پہ مسلمان موجود تھے, یعنی یہ جگہ جو مسجد ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام, اور یہیں پہ مسلمانوں کے جو مسلمانوں کا لشکر تھا یہاں موجود تھا, اور سامنے کفار کا جو لشکر ہے وہ موجود تھا. ایک وہ کنواں بیچ میں آپ کو نظر آ رہا ہے, اس کے بارے میں غالب گمان یہی ہے کہ یہ وہ بدر کا کنواں ہے. بدر اصل میں ایک شخص کا نام تھا, تو اس کی نسبت سے یہ اس شخص کا کنواں بدر نام تھا, تو بدر کا کنواں یہ ہے. اور یہ جو گڑا آپ کو نظر آ رہا ہے, مشہور روایت کے مطابق کہ 70 جو کافر مارے گئے تھے انہیں اس گڑے میں ڈالا گیا تھا. حقیقت حال اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں, جو کتابوں سے روایت ہے, اخبار سے جو چیز ہمیں علم میں آتی ہے وہ بہرحال یہیں پر ہے. اب انشاءاللہ یہاں سے ہم آگے جائیں گے اس جگہ پر کہ جس کو جبل ملائکہ کہا جاتا ہے, جہاں اللہ کے فرشتوں کا نزول ہوا تھا. اس کے بعد وہاں پر چلیں گے انشاءاللہ.